حضرت ابو ایوب انصاری سب چو رضی اللہ تعالی عنہ روایت تو کرے صحیح بخاری ایں صحیح مسلم دے اندر حدیث ا حضرت ابو ایوب انصاری تو چوے تے مجھے دلبر نبی فرمایا لا یحل لمسلم ان یہجر اخاه فوق ثلاث لیال کہیں بے مسلمان جیلا حلال نہیں جو ٹن ڈین تائیں پنجے بھاو سا سلام کلام بند کرے حلال نہیں تواں کے جیسے حلال نہیں سا حراما ٹن ڈین کا ودی کا کاوڑ رکھیوں ورتے گالائن بند بولائن بند یلتکیان فیردو حاضا ویردو حاضا پان میں ملن تے ہکڑو ہیڈے منہ کئی ونے بیو ہوڈے منہ کئی ونے سائیں فرمائن تھا یا گال مجھے دین میں جائز نہیں یا گال تواں جے لائے حلال نہیں جے مومن آیو جے مسلمان آیو تو تواں جے لائے یا گال جائز نہیں جو ٹرن ڈین کا ودیک کاوڑ دل میں رکھیوں میں ٹھاو جو وَخَيْرُهُمَ الَّذِي يَبْدَعُ بِالسَّلَامِ ہانے انہاں بینی ماں بھلو مانو اوہا جے کو سلام سا شروعات کرے بجڑا کاوڑ جی پیا غصو تھی ہو سلام کلام بند پر سائیں فرمائن تھا ہانے انہاں بینی ماں بھلو مانو کیڑو آئے بدھائیں آوے منجندہو عمل کندہو سائیں فرمائن تھا بینی ماں بھلو مانو اوہا جے کو اوہن کے پہریوں ہی پہریوں اگرائی کرے چوے السلام علیکم ورحمت اللہ آئین تھا کارڈل پرہ سامو اچھیو چین السلام علیکم ورحمت اللہ ہنے اللہ وٹ ایو مانو بینی کا بھلو مانو ایو جے مانو ٹن ڈین کا ودھیک کاوڑ رکھی این مریویو ٹن ڈین کا ودھیک کاوڑ دل میں رکھیں این مریویو ٹن ڈین کا ودھیک کاوڑ دل میں رکھیں این مریویو ٹرن ڈین کا ودھیک کاوڑ دل میں رکھیں این مریویو مدینے وارے سائیں فرمائے ہیڈو مرندو ہیڈو جہنم میں داخل کی